لله رب العالمين، والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ میرے مرشد کریم، میرے شیخ کامل اس محفل کی صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہمیں اس کے برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ربیع الثانی کا مہینہ ہے، جماعت ثانی کا مہینہ ہے، 22 جماعت ثانی یوم ہے اس ذات اقدس کا جو افضل البشر بعد الانبیاء ہے، جو تمام امت کے امام ہے، امام المسلمین ہے. اللہ اکبر، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ جان نثار جن کی کوئی مثال نہیں، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا بات ہے. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہل سنت و جماعت الحمدللہ اس پر اللہ کا جتنا شکر ادا کرے کم ہے، کیا اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناو ہے اطرت رسول اللہ کی. الحمدللہ اہل سنت و جماعت اللہ کا شکر ادا کرے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حضور علیہ السلام کی ہر نسبت کا حیا عطا فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر نسبت سے تعلق بھی عطا فرمایا، ہر نسبت کی برکت بھی عطا فرمائی. اور الحمدللہ اہل سنت وہ ہیں کہ حضور علیہ السلام کی کسی کا بھی ذکر سن کے، نہ حضور کی شان سن کے دل چھوٹا ہوتا ہے، نہ حضور علیہ السلام کا مقام سن کے دل چھوٹا ہوتا ہے، بلکہ حضور کا مقام سن کے دل بڑھ جاتا ہے. حضور علیہ السلام کے علم کی بات آئے تو ہمارا دل چھوٹا نہیں ہوتا، بلکہ بڑھ چڑھ کے الحمدللہ اس کو بیان کرتے ہیں. حضور کے اختیار کی بات آئے تو الحمدللہ اہل سنت اس کو بیان کرتے ہیں. حضور علیہ السلام کی کسی بھی شان کی بات آئے، حضور کی حیات کی بات آئے تو اہل سنت و جماعت حضور علیہ السلام کی حیات کو بیان کرتے نظر آتے ہیں. حضور کی ذات سے مراد جو بھی سلسلہ ہو حضور سے ذات اقدس سے جڑ کے حضور کی ذات مبارکہ کا اہل سنت و جماعت جو دامن نہیں چھڑاتے، اہل سنت و جماعت کے جوسی نہیں کرتے، بلکہ الحمدللہ اس عقیدے پر ہاں اس کا دفاع بھی کرتے ہیں. بات حضور علیہ السلام کی اہل بیت اطہار کی آئے تو اہل بیت کا ذکر سن کے اہل سنت کا دل چھوٹا نہیں ہوتا، بلکہ اہل سنت الحمدللہ جھوم جھوم کے کہتے ہیں کہ آپ کی نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، آپ قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت، ان کی پاکی کا خدا پاک کرتا ہے بیان، آیا اے تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت، شان اہل بیت میں غستاخیاں بے باقیاں، لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت. اور
اہل بیت کا ذکر سننا ہے تو آگے پیچھے نہ جاؤ، حقیقی اہل سنت و جماعت کے پاس بیٹھو تو تمہیں پتا چلے گا. تم یہ سن کے اہل بیت کا ذکر جب ہم سے سنو گے نا، جب مجدد الفسانی کے مریدوں سے اہل بیت کا ذکر سنو گے، جب حضرت سیدنا صدیق اکبر کے غلاموں سے اہل بیت کا ذکر سنو گے، تو تمہیں بھی یہ کہنا پڑے گا کہ بے ادب گستاخ لوگوں کو بتا دے اے حسن، یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت. اہل بیت اطہار کی بات آئے تو اہل سنت و جماعت کے عقائد واضح ہیں. اہل سنت و جماعت حضور علیہ السلام کے اہل بیت کا ذکر کر کے صرف خوش نہیں ہوتے بلکہ اس کو اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں. لیکن پھر جب حضور کے صحابہ کا ذکر آئے، حضور علیہ السلام کے صحابہ کا ذکر آئے، ان کا ذکر آئے کہ جن کے لیے حضور فرماتے ہیں کہ اللہ نے ان کا انتخاب میرے لیے کیا ہے، اللہ نے ساری مخلوق میں سے ان کو میرے لیے چنا ہے، جب ان صحابہ کی بات آئے جن کے لیے بدر میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ساری رات ہاتھ اٹھاتے ہیں اور رو رو کے کہتے ہیں یا اللہ یہ میری زندگی کی گویا کہ کمائی ہے جو میں تیری بارگاہ میں لے کے آیا ہوں، میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو بچا لے، لیکن آج اگر ان کو کچھ ہو گیا نا تو قیامت تک تجھے رب کہنے والا باقی نہیں رہے گا. جب اس جماعت صحابہ کی بات آئے، جب اس جماعت صحابہ کی بات آئے تو اہل سنت و جماعت دامن چھڑا کے بھاگ نہیں جاتے. اہل سنت و جماعت خانہ پوری کے لیے یہ نہیں کہتے آج سن لو ہم بھی صحابہ کا ذکر کرتے ہیں، لالا اہل سنت و جماعت انہیں اپنا اقابر سمجھتے ہیں، ان کی نالین کو سر پہ رکھتے ہیں اور بتاتے ہیں رسول اللہ کے صحابہ کے غلام ہم ہیں اور رسول اللہ علیہ السلام کے صحابہ ہیں جنہوں نے اس حالت میں دین کو حق تک پہنچایا. جب بات انہی صحابہ کے ایمان کی آئے، جب بات افضل البشر بعد از انبیاء کی آئے، جب بات اس کی آئے کہ جس کے بارے میں امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی کہتے ہیں کہ روز الستو سے لے کے روز ولادت تک جب اللہ نے پوچھا نا الستو ربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، اور سب نے کہا بلا، امام اہل سنت امام احمد رضا خان کہتے ہیں روز الستو سے لے کے روز ولادت تک، روز ولادت سے لے کے روز وصال تک، روز وصال سے لے کے آج تک، اور آج سے لے کے قیامت تک امام المسلمین کا نام ابوبکر صدیق ہے. اور اس سے مراد یہ ہے کہ ابوبکر صدیق تمام امتوں کے مسلمانوں سے، تمام امتوں میں جتنے اہل ایمان ہیں انبیاء کے بعد سب سے افضل ذات اقدس کا نام ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. جب اس صدیق اکبر کی بات آئے تو پھر سنی کا دل چھوٹا نہیں ہوتا، سنی چپ کر کے نہیں بیٹھتا، سنی دامن چڑھا کے بھاگتا نہیں ہے، بلکہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلامی دیتے ہوئے کہتا ہے کہ افضل الخلق بعد از رسل یہ ہے سانی اسرے ہجرت میں لاکھوں سلام. کیا بات ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، مردوں میں سب سے پہلے ایمان لائے تو کون؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی شہزادی ام المؤمنین ہیں، حضور کی بخاری کے مطابق محبوب ترین زوجہ ہے، جن کی شہزادی وہ کون؟ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے سارے گھرانے کو اللہ تعالیٰ نے شرف صحابیت سے مشرف فرمایا ہے. سنیو سنو کیا شان ہے صدیق اکبر کی. حضرت صدیق اکبر خود بھی صحابی، ان کے والد بھی صحابی، ان کی والدہ بھی صحابی، ان کی بیوی اب اس بیوی بھی صحابی، ان کے بیٹے بھی صحابی، ان کی بیٹیاں بھی صحابی، اور بیٹیوں میں سے تو ایک ام المؤمنین ہے، اور ان کے پوتے بھی صحابی، ان کی پوتیوں کا بھی اللہ تعالیٰ نے شرف صحابیت سے مشرف فرمایا ہے. یہ مقام ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اللہ اکبر. 32 آیات مفسرین کہتے ہیں قرآن کی ایسی ہیں جو شان صدیق اکبر کی طرف اشارہ کرتی ہیں. محدثین نے کہا حضور کی 300 کے قریب کم و بیش 300 حدیث ہیں جن میں حضور علیہ السلام نے اسے غلام سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام بیان فرمایا ہے اور ان کے مقام کی طرف اشارہ فرمایا ہے. آپ خود بتائیے جن کے مقام کی طرف 32 آیات اشارہ کر رہی ہوں، جن کا مقام اس زبان جس کو سب کل کی کنجی کریں، اس کے نافذ حکومت میں لاکھوں سلام، جس زبان اقدس سے ان کی تعریف ہو رہی ہو، جس زبان کو اللہ فرماتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، وہ زبان جس کی تعریف میں 300 حدیث ارشاد فرما رہی ہے،
اس ابو بکر صدیق کے مقام و مرتبے کا عالم کیا ہوا. کئی صحابہ ایسے ہیں, جلیل القدر صحابہ ایسے ہیں جنہوں نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت پر اسلام قبول کیا. اشرف مبشرہ کوئی دیکھ لو تو سات اشرف مبشرہ, اگر ایک تو سیدنا صدیق اکبر خود ہے, ایک سیدنا فاروق اعظم ہے, ایک سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, مالا کائنات زاد بطول شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, اس کے علاوہ اشرف مبشرہ میں جتنے صحابی ہیں سب نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت پر اسلام قبول کیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت صدیق اکبر کی دعوت پر اسلام قبول کیا. حضرت سعد بن ابی وقاص, حضرت ابو عبیدہ بن جراح, حضرت طلحہ, حضرت زبیر, حضرت عبد الرحمن بن عوف, یہ جلیل القدر صحابہ جو اشرف مبشرہ میں ہیں انہوں نے اسلام قبول کیا تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت پر قبول کیا. ذرا صرف تھوڑی سی میں نے بات کرنی ہے, میں بھی کراچی سے براہ راست آ رہا ہوں, رات بھر کل آپ نے دیکھا ہوگا کراچی گورنر ہاؤس میں بہت بڑا اجتماع تھا, ہزاروں کی تعداد میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام اہل سنت و جماعت جمع تھے اور اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کا بتا رہے تھے. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کیا ہے, ہمارے آقا کا مقام کیا ہے, اور پھر اس میں بیان کیا گیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا پیغام کس طرح آفاقی ہے اور پوری دنیا کے لیے ہے, اور آج بھی دنیا کس طرح ماننے پہ مجبور ہو رہی ہے کہ اس دنیا کے سب سے بڑے لیڈر کا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. کائنات کی سب سے بڑی شخصیت کا اس میں گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. تو رات بھر وہ سلسلہ تھا. آج جن کو بھی اہل سنت کے اقابر علماء لیڈنگ علماء کے سب ایک بڑے اہم معاملات پر گفتگو پہ میٹنگ تھی تو میں کراچی سے براہ راست ایئرپورٹ سے یہاں آ رہا ہوں. میں نے بالکل تھوڑی سی گفتگو کرنی ہے, مجھے آپ کی بھرپور توجہ درکار ہوگی. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ حضور کا ساتھی ہونے کے لیے اللہ نے انتخاب فرمایا ہے. ویسے تو سب صحابہ کے بارے میں حضور نے یہ فرمایا, کسی بھی صحابی کے اوپر زبان دراز کرنے سے پہلے یہ سوچ لینا حضور نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ساری مخلوق میں سے میرے صحابہ کو میرے لیے منتخب فرمایا ہے. اللہ نے ساری مخلوق میں سے ساری امتوں میں سے بہترین لوگ میرے گویا کے صحابہ ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے میری خاطر انتخاب جن کا فرمایا ہے. لیکن ان میں سے جب بات آئے صدیق اکبر کی اللہ تعالیٰ ان کی صحابیت پر قرآن میں مہر تصدیق ثبت فرماتا ہے. یاد رکھنا سیدنا صدیق اکبر وہ صحابی ہے جن کی صحابیت کو ماننا قرآن کی نص سے, جن کی صحابیت قرآن کی نص سے ثابت ہے. جن کی صحابیت کا انکار قرآن کی نص کا انکار کر رہا ہوگا جو کر رہا ہوگا وہ کیا ہے, ثانی اسنے اس ما فی الغار. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان دونوں میں سے دوسرا جب وہ دونوں غار میں تھے اس یقول لصاحبی ہی, اور جب حضور نے اپنے صاحب اپنے صحابی یعنی صدیق اکبر سے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا, غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے, اللہ تعالیٰ نے صدیق اکبر کی صحابیت پر قرآن میں مہر تصدیق ثبت فرما دی. اب صدیق اکبر کی صحابیت کو ماننا تمہارے مزاج میں نہیں ہے, اب صدیق اکبر کو ماننا یا نہ ماننا تمہارے پیر صاحب سے نہیں پوچھا جائے گا, اب صدیق اکبر کو ماننا یا نہ ماننا تمہارے استاد جی سے نہیں پوچھا جائے گا. قرآن میں اللہ ان کی صحابیت پر مہر تصدیق ثبت فرما رہا ہے. اب جو صدیق اکبر کی صحابیت کا انکار کر رہا ہے وہ قرآن کی نص کا انکار کر رہا ہے. صرف یہ نہیں کہ صدیق اکبر کوئی صحابی کسی پیر صاحب کے ماننے کا یا نادہ ماننے کا محتاج نہیں ہے, کوئی صحابی کسی مولوی صاحب کے ماننے یا نہ ماننے کا محتاج نہیں ہے, کوئی صحابی کسی سوکالڈ استاد کے ماننے یا نہ ماننے کا محتاج نہیں ہے. ہر صحابی سے اللہ رضا کا فیصلہ کر چکا ہے. اب اگر تو اللہ کو راضی کروانا چاہتا ہے تو اصحاب رسول کا حیا کر, اگر تو وہاں سے ہٹ جائے گا ان سے خدا بھی راضی ہے, مصطفیٰ بھی راضی ہے, زمین پہ پھرنے والے کیڑوں کی کوئی پرواہ نہیں ہے. ان کا ذکر سبحان اللہ اللہ اکبر. بڑے غور سے بات سننی ہے, بڑے غور سے بات سننی ہے. لوگ کہتے ہیں صحابہ کا ذکر شاید اس وجہ سے کر رہے ہیں, شاید اس وجہ سے کر رہے ہیں, شاید اس وجہ سے کر رہے ہیں. آپ کو عادت ہوگی کسی کا ذکر اس یا اس وجہ سے کر لے گی. ہم اہل بیت کا ذکر بھی کرتے ہیں تو ایک وجہ سے کرتے ہیں, وہ حضور ہے. صحابہ کا ذکر کرتے ہیں تو وہ بھی ایک وجہ سے کرتے ہیں اور وجہ حضور ہے. اولیاء کا ذکر کرتے ہیں وہ بھی ایک وجہ سے کرتے ہیں اور وجہ فقط حضور کی ذات ہے. سبحان اللہ فقط حضور کی ذات اقدس ہے جس کا
جس کے بعد سب سب کا ذکر کرتے ہیں اور جس کے بعد سب معتبر ہے اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اللہ اکبر. ثانی اسنین حزما فی الغار, ان دو میں سے دوسرا جب وہ دونوں غار میں تھے. اس یقول لصاحبہ, حضور نے اپنے صحابی حضرت سیدنا صدیق اکبر سے ارشاد فرمایا ان اللہ معنا. مفسرین کہتے ہیں یہ وہ وقت تھا کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام غار میں تھے, سیدنا صدیق اکبر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس غار میں حاضر تھے. اللہ اکبر. دشمن جب بالکل غار کے کنارے پہ پہنچ گئے نا, قریب تھا کہ وہ غار میں داخل ہو جائے, بالکل غار کے کنارے پہ پہنچ گئے, سیدنا صدیق اکبر نے حضور کے غم میں رونا شروع کر دیا. اب یہاں کوئی شرارت نہ کرے کہ اپنی جان کے لیے رونا شروع کر دیا. خواب اپنے لیے ہوتا ہے, غم کسی اور کے لیے ہوتا ہے. اور بھائی اگر اپنی جان کی فکر ہوتی تو مکہ سے ساتھ ہی کیوں نکلے تھے, مکہ سے ساتھ ہی نہ نکلتے نا. حضور نے جا کے دروازے پہ دستر دی, ابو بکر صدیق سوار باندھے کھڑے ہیں. حضور نے پوچھا ابو بکر رات کے اس پہر میں سوار باندھ کے دروازے پہ کھڑے ہو؟ یا رسول اللہ عرصہ پہلے آپ نے کہا تھا کہ ہم نے ہجرت کر رہی ہے, وہ رات سے آج رات تک ابو بکر سویا نہیں. ایسا نہ ہو آپ بلائے ابو بکر کو حاضر ہوتے تھے, ہر وقت تخت سفر مان کے تیار ہے. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سفر پہ جا رہے ہیں, کبھی آگے چلتے ہیں کبھی پیچھے چلتے ہیں, کبھی دائیں ہو جاتے ہیں کبھی بائیں ہو جاتے ہیں. حضور نے فرمایا ابو بکر یہ کیا کر رہے ہو, کبھی آگے چلتے ہو کبھی پیچھے کبھی دائیں کبھی بائیں؟ کہا یا رسول اللہ جب یہ خطرہ ہوتا ہے نا دشمن آگے سے آئے گا تو میں آگے آ جاتا ہوں, جب یہ خطرہ ہوتا ہے دشمن پیچھے سے آئے گا تو میں پیچھے آ جاتا ہوں, جب یہ خطرہ ہوتا ہے دشمن دائیں سے آئے گا تو میں دائیں آ جاتا ہوں. اور وہ صدیق اکبر غار میں اپنی جان کے لیے نہیں رو رہے تھے, رو اس لیے رہے تھے میرے جسم کا ٹکڑا ہو جائے تو سانپ سے کسوا کے بتا دیا مجھے کوئی غم نہیں ہے. ارے نادان, اپنی جان کے لیے رونا ہوتا تو کیا سانپ سے انگوٹھا کسوا دے؟ اپنی جان کے لیے نہیں رو رہے تھے, رو اس لیے رہے تھے ابو بکر سو بار بھی مصطفیٰ میں قربان ہو جائے کوئی پرواہ نہیں, مصطفیٰ کی طرف کوئی میری آنکھ سے دیکھ نہیں رہا. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ حضور کے غم میں رو رہے ہیں. حضور فرماتے ہیں لا تحزنن اللہ معنا, ابو بکر غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے. امام علوسی کہتے ہیں اللہ کے قرب کے چار درجے ہیں, ایک وہ جو ہر انسان کو حاصل ہے, ایک وہ جو مومنین کو حاصل ہے, ایک وہ جو انبیاء کو حاصل ہے, پھر ایک وہ جو حضور کے سوا کسی کو حاصل نہیں ہے, تو چوتھا درجہ جو سب سے قرب کا درجہ ہے یا پہلا کہہ لے وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سوا کسی کو حاصل نہیں اللہ کے قرب کا. امام علوسی کہتے ہیں یہاں حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ ابو بکر اللہ تمہارے ساتھ اور درجے پہ ہے میرے ساتھ اور درجے پہ ہے, کہا یہاں پر ان اللہ مالا, اللہ ہمارے ساتھ ہے. امام علوسی کہتے ہیں یہ وہ وقت تھا جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس لمحے کے لیے خواہ کہ اس وقت کے لیے ابو بکر کو اللہ کی قربت کی اس منزل کا مشاہدہ کرا دیا جو حضور کے سوا کسی اور نے نہیں کیا. یہ مقام ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, یہ مرتبہ ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ثانی اللہ فرما رہا ہے کہ حضور کا ساتھی حضور کے ساتھ رہنے والے ثانی اسنین حزما فی الغار. امام فخر الدین رازی تفسیر کبیر میں اسائد کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ صرف غار میں ہی ثانی نہیں, جتنے دینی مراتب ہیں جتنے دینی کام ہیں ہر جگہ پہ جا کے دیکھ لو تمہیں ابو بکر حضور کا ثانی ملے گا. کہا سب سے پہلے دعوت حق میں اگر حضور کا ثانی دیکھو تو کون؟ سیدنا صدیق اکبر. اگر اعلان نبوت سے پہلے حضور کا ثانی دیکھنا چاہو یعنی حضور کا ساتھی دیکھنا چاہو, حضور کا ساتھ رہنے والا کون تھا؟ صدیق اکبر. اعلان نبوت کے بعد مردوں میں سب سے پہلے اسلام لا کے حضور کے ساتھ جڑنے والا کون؟ صدیق اکبر. دعوت حق دینے میں حضور کا ثانی کون؟ حضور کا ساتھ کون؟ صدیق اکبر. آج بات کر لینا بہت آسان ہے, اس وقت جب صدیق اکبر نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام بنے مطاف میں جا کے اللہ کی توحید کی طرح بلایا, اللہ کی وحدانیت کا بیان کیا, حضور کی رسالت کے بارے میں بتایا, لوگوں نے مارنا شروع کر دیا, اتنا مارا کہ صدیق اکبر کی ہڈیاں ٹوٹ گئی, لوگوں کو لگا کہ یہ شہید ہو گئے ہیں, بے ہوش ہو گئے. رات کے پہر میں ہوش آتا ہے, ماں سے کہا بتاؤ مصطفیٰ کیسے ہے, مجھے مصطفیٰ کے پاس جانا ہے. ماں نے کہا ابو بکر رکو کچھ کھا لو کچھ پی لو طبیعت بہتر
دیدار مصطفیٰ میں ہے دعوت حق میں حضور کا ثانی کون صدیق اکبر حضور کے ساتھ ہر وقت بیٹھنے میں ثانی کون صدیق اکبر میں نے کہا اعلان نبوت سے پہلے ثانی تلاش کرو گے صدیق اکبر اعلان نبوت کے بعد تلاش کرو گے صدیق اکبر دار العرقم میں کون ثانی صدیق اکبر شہر ابی طالب میں ثانی کون صدیق اکبر ہجرت میں ثانی کون صدیق اکبر غار میں ثانی کون صدیق اکبر تمام غزوات میں ثانی کون صدیق اکبر مدینہ پاک میں ثانی کون صدیق اکبر نصرت الدین میں ثانی کون دین کی مدد کرنے میں چاہے اولاد سے ہو چاہے جان سے ہو چاہے مال سے ہو سب سے آگے آگے کون صدیق اکبر سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے
صديقي هم مجددين هم نقشبندين هم افضل البشر بعد الانبياء ابو بكر افضل البشر بعد الانبياء بالتحقيق ابو بكر صديق کے ماننے والے ہیں علی والے ہم ہیں ہمارے ساتھ جو علماء بیٹھتے ہیں وہ علی والے ہیں ہمارے ساتھ جو مشائے بیٹھتے ہیں وہ علی والے ہیں یہ جتنے علماء اہل سنت ہیں یہ سارے ابو بکر والے بھی ہیں یہ سارے علی والے بھی ہیں کیونکہ ان کا تعارف امام احمد رضا نے بیان کیا ہے اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہیں اور ناو ہے عطرت رسول اللہ کی علی والا ہونے کے لیے آج کے کسی مولوی صاحب کا سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے ہم علی والے ہیں ہم بتاتے ہیں ذکر صدیق اکبر کا ہے لیکن مجھے علی کی آواز آئے بتاؤ جس کے بارے میں حضور نے فرمایا لحم کا لحمی جسم کا جسمی وہ کون ہے ایسے نہیں وہ کون ہے نقشبندیو بتاؤ وہ کون ہے صدیقیو بتاؤ وہ کون ہے جس کے بارے میں حضور نے فرمایا اس کی محبت میری محبت وہ کون ہے جس کے بارے میں حضور نے فرمایا اس کا بغض میرا بغض وہ کون ہے میں کہتا ہوں ایک شہر میں نہیں ایک صوبے میں نہیں پوری دنیا میں چلے جاؤ اہل حق علماء ایسے بندے کو قبول نہیں کرے گے دیکھ لو جا کے آزما کے تو دامن صدیق کو چھوڑے دامن صحابہ کو چھوڑے اہل سنت کہلائے اور بولے کہ میں فقط ایک ہی بات کروں گا نہیں نہیں اہل سنت وہ ہے جو حضور کی ہر نسبت کا حیا اللہ اکبر دیکھ لیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر حضرت مولا علی فرماتے ہیں والذی جا بالصدق سے مراد حضور علیہ الصلوۃ والسلام وصدق به جو سچائی لے کے آئے اس سے مراد حضور اور جس نے اس کی تصدیق کی وصدق به سے مراد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا شان ہے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا بات ہے یار صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ افضل البشر بعد الانبیاء اور حضور نے ان کو پوری امت کا امام بنایا ہے مجھے آپ کی بہت زیادہ توجہ درکار ہوگی حضور نے صدیق اکبر کو پوری امت کا امام بنایا ہے صدیق اکبر کوئی اتفاقی امام نہیں ہے سمجھ آ گئی یہ نہیں کہ کوئی اور نہیں تھا تو بس مصلی میں کھڑے ہو جاتے تھے اتفاق سے کھڑے ہو جاتے تھے نہیں اور ایک یہ بھی سن لیجئے حضرت صدیق اکبر اس لیے افضل البشر بعد الانبیاء نہیں ہے کیونکہ وہ پہلے خلیفہ ہے یہ غور سے سن لو سیدھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لیے افضل البشر نہیں ہے کہ وہ پہلے خلیفہ ہے بلکہ اس لیے پہلے خلیفہ ہے کیونکہ افضل البشر بعد الانبیاء حضرت صدیق اکبر افضل البشر بعد الانبیاء پہلے ہیں اور پہلے خلیفہ بعد خلیفہ میرا فصل سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نے تمام صحابہ کا امام بنایا اور یہ میں نے کہا کہ وہ محض اتفاق نہیں تھا کہ کوئی اور نہیں ہوتا تھا تو یہ کھڑے ہو جاتے تھے ابو داؤد میں موجود ہے میرا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں نماز پڑھا دی جائے ہمیشہ حکم آتا ابو بکر نماز پڑھائے آج حکم آیا نماز پڑھا دی جائے صحابہ نے دیکھا صدیق اکبر وہاں موجود نہیں ہے فاروق اعظم مصلی میں کھڑے ہوتے ہیں اور یہ وہ فاروق اعظم ہے جن کی شانیں بیان کی جائے تو حضور کی بارگاہ میں جبریل نے عرض کی تھی یا رسول اللہ اگر اتنی دیر بھی میں آپ کے سامنے عمر کے وہ فضائل بیان کروں نا جو آسمان پہ بیان ہوتے ہیں جتنا عرصہ نوح علیہ السلام زمین پہ رہے تو وہ وقت ختم ہو جائے گا عمر کے فضائل ختم نہیں ہوں گے سمجھ آ رہی ہے یا نہیں جن کے بارے میں حضور نے فرمایا میرے بعد نبی ہوتا تو عمر ہوتا وہ مصلی میں کھڑے ہوتے ہیں حضور علیہ السلام کی مسجد کر لو آواز اونچی ہے حضور باہر آتے ہیں فرماتے ہیں نہیں میرے ہوتے میرے مصلی پہ ابو بکر کے سوا کوئی کھڑا نہیں ہوگا پتا چلا اتفاقی امام نہیں تھے حضور علیہ السلام نے خود ان کو صحابہ کا امام بنایا بخاری میں موجود ہے
ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مسجد نبوی میں جتنے دروازے آتے ہیں سب کو بند کر دو سوائے ابوبکر کے دروازے کے. پہلے سب کا ہی دروازے مسجد نبوی کے صحن میں کھلا کرتے تھے. حضور نے فرمایا سب کو بند کر دو, سب جو ہے وہ باہر سے آئے, تو مسجد کا مین دروازہ ہے یعنی اس کے اندر آئے. ایک دروازہ کھلا رہے مسجد کے شہر میں, وہ ابو بکر کا دروازہ ہے. امام جلال الدین سیوطی کہتے ہیں, تاریخ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ علماء نے اس سے یہ نتیجہ اخذ کیا ہے. علماء کہتے ہیں امام جلال الدین سیوطی کہہ رہے ہیں کہ علماء نے بیان کیا, اس کی وجہ یہ ہے کہ حضور بتانا چاہ رہے ہیں میرے بعد جو قیامت سے میرا جو خلیفہ ہوگا, میرا جو خلیفہ بلا بصر ہوگا, تو پہلا خلیفہ ہوگا مسلمانوں کا وہ ابو بکر ہے, کیونکہ پھر ابو بکر اس دروازے سے آ کے امت کو نماز پڑھایا. سمجھ آ رہی ہے؟ محض اتفاق امام نہیں ہے, اللہ اکبر. بخاری میں موجود ہے ایک عورت حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عمر مدد کہتے ہیں, ایک عورت حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئی, بخاری میں موجود ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا ایک مسئلہ عرض کیا اس نے, حضور نے فرمایا پھر آنا, اس کی بات ہوئی سب ہوا, حضور نے فرمایا پھر آنا, کہا یا رسول اللہ اگر آپ تشریف فرمائے نہ ہو تو پھر فرمایا پھر ابو بکر کے پاس آ جانا. محدثین نے کہا یہاں سوال سے یہ مراد ہو سکتا ہے کہ اگر آپ قبر انور میں چلوا در ہو جائے تو کہا پھر ابو بکر میرا خلیفہ اول ہوگا, ابو بکر کے پاس چلے جائے. یہ مقام ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. گفتگو کا آخری حصہ میں مجھے آپ کی بھرپور توجہ درکار ہے, کنز النعمان میں موجود ہے, حضرت امام احمد بن حنبل بھی اس کو لے کے آئے ہیں, اب حضرت ابو الدرداء راوی ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ انبیاء اور رسل کے بعد کسی ایسے شخص کا سورج طلوع نہیں ہوا اور غروب نہیں ہوا جو ابو بکر سے افضل ہو. تاریخ مدینہ اور دمشق میں موجود ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, حضرت اسماء رقوہ راوی ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ابو بکر لوگوں میں سب سے بہترین ہے مگر نبی نہیں ہے, یعنی انبیاء کے بعد سب سے بہتر قول ہے ابو بکر صدیق ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں, الموجم الاوسط میں موجود ہے, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جبریل میری بارگاہ میں آیا اور جبریل نے میری بارگاہ میں عرض کی, یا رسول اللہ آپ کی امت میں سب سے بہتر شخص کا نام ابو بکر صدیق ہے. حضرت عبداللہ بن عمر کا یہ قول بخاری میں موجود ہے, وہ کہتے ہیں ہم عہد رسالت میں صحابہ میں سب سے افضل ابو بکر کو سمجھتے تھے, اس کے بعد عمر بن خطاب کو سمجھتے تھے, اب ہم علی والے ہیں نا, تو اس لیے ہم عقیدہ وہ رکھتے ہیں جو عقیدہ علی کا عقیدہ ہے, کیونکہ ہم اوریجنل علی والے ہیں. امام احمد بن حنبل لے کے آئے ہیں اس بات کو, امام احمد بن حنبل نقل کرتے ہیں, حضرت ابو صہیبہ کہتے ہیں کہ ہم حضرت علی کے پاس بیٹھے تھے, حضرت علی نے کہا کیا میں تمہیں اس کے بارے میں بتاؤں جو حضور کے بعد یعنی تمام انبیاء کے بعد حضور کے بعد تمام انبیاء کے بعد امتوں میں سب سے افضل ہے. بخاری میں امام احمد بن حنبل کہتے ہیں ابو صہیبہ نے کہا کہ حضور ارشاد فرمائے, حضرت علی نے کہا انبیاء کے بعد جو سب سے افضل ہے وہ ابو بکر صدیق ہے اور اس کے بعد جو سب سے افضل ہے وہ عمر بن خطاب. حضرت محمد بن حنفیہ جو شہزادے ہیں مولا علی کے, بخاری میں موجود ہے, مولا علی سے پوچھتے ہیں بتائیے انبیاء کے بعد سب سے افضل کون ہے, مولا علی نے کہا ابو بکر, کہا پھر, کہا عمر. اگر علی والے ہو تو عقیدہ وہ نہ جو عقیدہ علی کا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ امام ابو حنیفہ کہتے ہیں, امام ابو حنیفہ نے 12 شرائط نقل کی کہ یہ شرائط ہے سنی ہونے کے لیے, جن میں سے پانچویں شرط پر رکھتے ہیں کہ سنی اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ جو ترتیب خلافت کی ہے وہی ترتیب میں بھی یہی موجود ہے. میرے شیخ حضرت امام ربانی مجدد القصانی کہتے ہیں آئمہ اربعہ کا یہی مذہب تھا, آئمہ اربعہ کا نزدیک بھی یہی اصول تھا, افضل البشر بعد از انبیاء ابو بکر صدیق ہے, پھر خلافت کی ترتیب افضلیت کی ترتیب ہے. امام ابن حجر عسقلانی کہتے ہیں کہ امام شافعی بھی, کیونکہ یہ خود بھی شافعی تھے, تو واضح کر رہے ہیں کہ امام شافعی کا بھی یہی ماننا تھا, امام شافعی بھی یہی کہتے کہ افضل البشر بعد از انبیاء ابو بکر, پھر عمر, پھر عثمان, پھر سیدنا مولا کائنات.
شافعی کا ہے یہ عقیدہ امام احمد بن حنبل کا ہے یہ عقیدہ یہی عقیدہ ہے یہی عقیدہ ہے جو امام مالک کا ہے یہی عقیدہ ہے جس کو اہل بیت نے بیان کیا یہی عقیدہ ہے جس امام جعفر صادق نے بیان کیا یہی عقیدہ ہے جسے کشف المعجوب پڑھو تو داتا علی حجویری نے بیان کیا یہی عقیدہ ہے جسے غوث اعظم نے بیان کیا یہی عقیدہ ہے جسے امام احمد رضا خان بریلوی نے بیان کیا یہی عقیدہ ہے جسے امام ابو منصور ماتوریدی نے بیان کیا یہی عقیدہ ہے جسے امام ربانی مجدد الفسانی نے بیان کیا یہی عقیدہ ہے جسے شیخ الاسلام حضرت خواجہ عبدالکریم رحمت اللہ علیہ نے بیان کیا اور وہ عقیدہ کیا ہے ابو بکر کا پہلا اس عقیدے کو دل میں بسا لو کہ افضل البشر بعد از انبیاء بالتحقیق کا اگر کوئی ہے تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ اکبر حضرت ارشاد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ان کے دادا استاد علی بن تحریر انہوں نے اس کو نقل کیا انہوں نے 16 جلدوں میں حدیث کی کتاب لکھی جس میں حضور علیہ السلام کی حدیث کو جمع کیا ہے وہ کہتے ہیں مولا علی کے خادم تھے وہ مولا علی کا وضو کرا رہے تھے فجر کا وقت وضو کرا لیا تو انہوں نے مولا علی کے آگے جھولی پھیلائی کہا حضور مجھے کچھ عطا فرمائے مولا علی کے آگے جھولی پھیلایا کرو یاد رکھنا علی کو چھوڑ کے نبی نہیں مل سکتے میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں جس نے علی کا دامن چھوڑ دیا اس کو مصطفیٰ نہیں مل سکتے جس کے دل میں علی کا پروس ہے اسے مصطفیٰ نہیں مل سکتے اور یہ بھی میرا کہنا نہیں حضور نے فرمایا مومن اور منافق میں پہچان کرتی ہے تو علی کی محبت کرتی ہے سمجھ آئی ہے مولا علی کے آگے جھولی پھیلایا کرو مولا علی مشکل کشا ہے ان کے آگے اس کے خادم نے جھولی پھیلائی حضور کچھ عطا فرمایا حضرت علی مسکرانے لگے حضرت علی متقی ہندی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حضرت شاہ عبدالحق کا دادا استاد کہ حضرت علی سے اس نے پوچھا حضور آپ مسکرا کیوں رہے ہیں حضرت علی نے کہا ایک وقت یاد آ گیا کہا کیا کہا یہی فجر کا وقت تھا جس طرح آج تو مجھے وضو کرا رہا ہے میں حضور کو وضو اور جب تو نے میرے سے سوال کیا وہی میں نے حضور سے سوال کیا حضور کچھ بتائے گا حضور نے فرمایا کیا بتاؤں کہا یہ بتائیں قیامت کے دن سب سے پہلے حساب کے لیے کون حاضر ہوگا سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں امتوں میں کس نے حاضر ہونا ہے حساب دار امتوں کا ہونا ہے سب سے پہلے کس نے حاضر ہونا ہے کہا حضور نے فرمایا ابو بکر نے وہ کہتے ہیں اس سے پتا چلا ابو بکر کا یہاں بھی پہلا نمبر ہے ابو بکر کا کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اللہ تعالیٰ ہمیں حضور علیہ السلام کی ہر نسبت کا حیا عطا فرمایا حضور علیہ السلام کی ہر نسبت کی محبت عطا فرمایا جب ذکر علی کرو تو گج وج کے کرو جب ذکر صدیق کرو تو گج وج کے کرو جب سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا کا ذکر کرو تو سر جھکا لو سر کو جھکا لو بادب ہو جاؤ اور ادب میں جتنا ان کی تعریف رب الانسان رہ سکون کی تعریفیں کرو کیونکہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی میرے جد امجد حضرت خواجہ عبدالقیم رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب ہدایت الانسان میں کہتے ہیں کہ اللہ کا شکر کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں مسلمان بنایا انسان بنایا اور مسلمان بنایا اگر اللہ تمہیں کچھ بھی تخلیق کر دیتا تم احتجاج تو نہیں کر سکتے تھے اللہ نے تمہیں انسان بنایا اس پر اللہ کا شکر کرو اللہ نے تمہیں مسلمان بنایا اس پر اللہ کا شکر کرو پھر کہا اللہ نے خاتم النبیین کا امتی بنایا اس پر اللہ کا شکر کرو کہا اللہ تعالیٰ نے عقیدہ اہل اللہ تعالیٰ نے امام اعظم کا مقلد بنایا خاج عبدالکریم فرماتے رحمت اللہ علیہ اس پر اللہ کا شکر کیا کرو پھر کہا اس پر اللہ کا شکر کرو کہ اللہ نے عقیدہ اہل سنت عطا فرمایا اور پھر خاج عبدالکریم آگے فرماتے ہیں رحمت اللہ علیہ کہ اس پر اللہ کا شکر کرو کہ اللہ نے سیدنا صدیق اکبر کا سلسلہ بیعت کے لیے عطا فرمایا شکر ہی شکر ہے بھائی موجے ہی موجے ہیں کیا خیال ہے اہل بیت کا دامن بھی ہمارے ہاتھ میں صحابہ کا دامن بھی ہمارے ہاتھ میں
اور ان کے صدقے سے حضور کا علیہ السلام کے قدمین شریفین تک ہماری رسائی ہو جاتی ہے. کیا ہی کہنا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ السلام کا نام خدار رکھے, حضور علیہ السلام کا وفادار رکھے, عقیدہ اہل سنت پہ قائم رکھے. چار اشعار آپ کے لئے آسان پڑھیں. باغ جنت کے مدح خانے اہل بیت تم کو مجدان آرے کا دشمن آلے اہل بیت تم کو مجدان آرے کا دشمن آلے اہل بیت ان کی پاکی کا پاک کرتا ہے بیان آیا ہے تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت بے اجازت دل کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں شان اہل بیت میں غستاخیاں پہ باقیاں لعنت اللہ علی کو دشمن آلے اہل بیت بے ادب غستاخ اہل بیت ہے سب سے بعد سے پیغمبر ہمیں کنفرم پتا کہ ہم صدیق اکبر سے محبت صدیق اکبر افضل البشر بعد الانبیاء کے حبیب صحابہ کے حبیب اور اللہ کی قسم ہمیں دل سے پتا کہ ہماری عقیدتیں ہماری محبتیں ہماری نیاز مندیاں سب جو ہے وہ جھکی ہیں سیدہ فاطمہ الزہرا صلی اللہ علیہ وسلم حضور کے اہل بیت اطہار ان کے نعرے ہمارے سر کا تاج ہے. نہ ہمارا صحابہ کا ذکر سن کے دل چھوٹا ہوتا ہے نہ ہمارا اہل بیت کا ذکر سن کے دل چھوٹا ہوتا ہے. اللہ ہمیں جہاں ہم ہیں ہمیں اس پہ استقامت دے, اللہ ہمیں اسی پہ قائم رکھے, اللہ ہمیں اس عقیدے پہ استقامت دے کر رکھے. کسی کی بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ ہمیں اس عقیدے پر استقامت دے کے رکھے, انشاءاللہ اس پر قائم رہے. میرے شیخ خوخر پڑھنے اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ کے چند اشعار میں نے بتایا. میں پچھلے تین چار روز سے مسلسل سندھ کے مختلف علاقوں میں, پھر کل بھی فجر تک سلسلہ تھا اور آج بھی صبح صبح کافی طویل میٹنگ تھی اور پھر یہاں پہنچا سفر میں ہوں. آرام نہ ہونے کی وجہ سے آواز
سال نہیں دے رہی لیکن میرے شیخ کامل کا حکم ہے میرے اعلی حضرت کے تین چار اشعار پڑھنے ہیں آپ سب نے میرے ساتھ شریک ہاں اس کے لکھا کرتا ہوں میں جس نے اس کے رضا جس سے خود ہے
اعلی حضرت کہتے ہیں میں نے نگاہی اٹھائی تو دیکھا حضور کا چہرہ اللہ تعالی ہم سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نمک حلال اور وفادار تکبیر تکبیر اللہ صاحب کو سبحان اللہ علیہ صاحب کو
اس علاقے کے ساتھیوں کو کتنی خوبصورت کتنی محبت والی کیفیات والی محفل کے انعقاد پر اور اتنے خوبصورت خطاب کے بعد کسی بیان کی ضرورت نہیں ہے. میں صرف اور صرف قبلہ صاحب کے خوبصورت خطاب کو آپ لوگوں کو کہوں گا اسے سنیں سمجھیں اور اس پہ عمل کریں. ہم سب کے لیے انتہائی ضروری ہے. ہم لوگ جو اہل سنت ہیں اہل سنت جماعت ہمارے پاس جو سب سے بڑے اللہ کی رحمت ہے بہادر لوگ ہیں. ہم جیسے قبلہ صاحب نے فرمایا کہ ہم نسبتوں کے احترام کرنے والے ہیں. ہمارے اوپر اللہ کریم کا بہت بڑا کرم ہے بہت بڑا احسان ہے. اس کو قائم و دائم رکھے. قرب قیامت کے فتنوں میں جو سب سے بڑا فتنہ بن رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم اچھے خاصے سیدھے راستے پہ چلتے ہوئے ہمیں بھٹکایا جا رہا ہے. کئی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی بات ہوتی ہے کہیں اہل بیت پاک کی بات ہوتی ہے. ہم لوگ تو الحمدللہ وہ نوازے ہوئے لوگ ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ مدینہ المنورہ سے اگر کھجور بھی آتی تھی نا آج تو ہم کھجور کھا کے گٹھلی کو پھینک دیتے ہیں کھجور کو چومتے تھے گٹھلی کو بھی چومتے تھے. گٹھلی کبھی پھینکی نہیں جاتی تھی. اس وقت ٹشو نہیں ہوتے تھے رومال نکالتے تھے اور رومال میں باندھ کے اسے اپنے جیب میں ڈال لیا کرتے تھے. سب سے بڑا جو مسئلہ پیدا ہو رہا ہے یہ فتنے کی کوئی وقت نہیں ہے. یہ بلبلے کی طرح آتے ہیں چلے جاتے ہیں. یہ ذہن میں رکھے کہ ہم لوگ ہمارے پاس جو سب سے بڑا کرم ہے اللہ کریم کا انعام ہے احسان ہے کہ ہم با ادب لوگ ہیں. ہم مدینہ پاک کے ساتھ ایسی عقیدت رکھتے ہیں کہ مدینہ پاک کی ہر چیز ہمارے لیے بہت زیادہ محترم ہے. اس طرف توجہ رکھے اور یہ خانقاہی نظام اسی طرف لے کے جاتا ہے ادھر سکھائے یہ جاتا ہے اور یہ آج کل کی کوئی سال ڈیڑھ سال کی کوئی ادھر ادھر کی تنظیم نہیں ہے. یہ ہمیشہ سے تھا اور انشاءاللہ ہمیشہ رہے گا. اس کی جڑیں بڑی مضبوط ہیں پیوستہ رہے شجر سے اور امیدیں باہر رکھ. یہ ادھر ادھر کی ہوا آتی ہے نا پتا ہی نہیں تھوڑا تکتے ہوں گا ہنیری چلتی ہے نا بوٹے دے رال پتا ہی نہیں ہوتا ہے بڑا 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 لیکن جب تک سانس ہوتا ہے تو اس طرح ہو رہا ہوتا ہے. ایک دفعہ ٹوٹ جاتا ہے تو ایک دفعہ اڑتا ہے پھر زمین پہ گرتا ہے پھر قدموں تلے رون جاتا ہے رون دیا جاتا ہے. اس لیے کوشش اس صبر کی کرے کہ قبلہ صاحب کو جو اس وقت خطاب تھا وہ اسے ذہن میں بٹھا لے کہ جدھر بھی اس پاک دربار کی بات آئے تو پھر ہمارے پاس ایک ہی چیز ہو ادب ادب اور ادب. آپ کو بہت مبارک ہے خوبصورت محفل کے نکال پر. اللہ اللہ اللہ